اس مقصد کے حصول کے لیے وہ بازاری بلیچ کریمز، مختلف بیوٹی سوپس اور بیوٹی پروڈکٹس یوز کرتی ہے۔ آج کل مارکیٹ میں رنگ گورا کرنے والی بے شمار کریمز دستیاب ہیں جو مہنگی ہونے کے ساتھ ساتھ اپنے ساتھ کافی سائڈ ایفیکٹس بھی لاتی ہیں، لیکن ٹینشن نہ لیں، اگر آپ اپنی چیز کو پوری اور حسین بنانا چاہتے ہیں وہ بھی صرف 3 دن میں، تو اس کے لیے آج آپ کو بتا رہی ہوں لیمو کے چھلکوں سے بنی ایک ایسی کریم جسے آپ گھر پر خود بنا سکتے ہیں اور اس کا روزانہ استعمال کریں۔ اس کا کوئی سائڈ ایفیکٹ نہیں ہے اور یہ آپ کے چہرے پر بھرپور چمک لائے گی۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کی اس امیزنگ کریم کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے۔ اور اس امیزنگ کریم کے اجزاء ہیں لیمو کے استعمال شدہ چھلکے، انہیں سکھا کر آپ پیس لیں، آدھی چائے کی چمچی آپ نے لینی ہے، شہد 1 کھانے کا چمچ اور وائٹامن سی کی گولی 1 عدد۔ اس کریم کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ لیمو کے چھلکے لے کر آپ ان کو سکھا لیں اور ان کو پیس کر پاؤڈر بنا لیں۔ اب اس پاؤڈر کی آدھی چمچی لے کر اس کو شہد کے ساتھ مکس کریں اور وائٹامن سی کی گولی بھی توڑ کر ملا لیں۔ اس کو اچھی طرح مکس کریں اور اپنے چہرے پر لگا لیں۔ صرف 1 منٹ تک ہلکے ہاتھوں سے مساج بھی کریں، پھر 20 منٹ تک لگا رہنے دیں۔ اس کے بعد آپ اپنا چہرہ سادہ پانی سے دھو لیں۔ یاد رہے کہ اس کے بعد آپ نے کوئی بھی بیوٹی سوپ یا فیس واش یوز نہیں کرنا ہے۔ اس امیزنگ ٹوٹکے کو آپ نے ہفتے میں کم سے کم 3 بار ضرور استعمال کرنا ہے۔ اپنا شیڈول بنا لیں، پہلے 3 دن روزانہ یوز کریں، اس کے بعد ہفتے میں 2 سے 3 بار۔ انشاءاللہ آپ کا رنگ نہ صرف بہت گورا ہو جائے گا، ساتھ ہی سکن بہت خوبصورت اور داغ دھبوں سے پاک بھی ہو جائے گی۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ پلیز میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ